قال فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منه فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منه فلما جاوزه هو والذين آمنوا قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين فلما أسجد فصل جداوي تالوت بالجنود لشكروں کے ساتھ قال کہا ان اللہ بے شک اللہ تعالی مبتلیکم آسمانے والے ہیں تمہیں بنہر ایک نہر کے ساتھ فمن شرب پس جو شخص پیے گا منہ اس سے فلیس منی پس نہیں ہے وہ مجھ سے ومن لم یطعم اور جو شخص نہیں چکھے گا اس سے فإنه بس بے شک وہ منی مجھ سے ہے الا مگر من اغترف جس شخص نے لے لیا غرفة ایک چلو بیادے ہی اپنے ایک ہاتھ کے ساتھ فشربوا منه بس پیا انہوں نے اس نہر سے الا مگر قلیلا بہت ہی تھوڑے لوگ منہم ان میں سے فلما بس جب جا وضہ پار کیا اس نہر کو ہوا تا
الذين آمنوا والذين قالوا لوگ جو ایمان لائے معاو اس کے ساتھ قالوا کہنے لگے ہو لا طاقت لنا نہیں ہے کوئی طاقت ہمارے لیے اليوم آج کے دن بجالوت جالوت کے ساتھ وجنوده اور اس کے لشکر کے ساتھ قال الذين کہا ان لوگوں نے یظنون جو یقین رکھتے انہم بے شک وہ ملاق اللہ ملنے والے اللہ سے کم من فئت قلیلت کتنی ہی چھوٹی چھوٹی جماعتیں غالبت غالبائیں فئت کثیرت بہت ساری جماعتوں پر بإذن اللہ اللہ کے حکم کے ساتھ واللہ اور اللہ تعالی عصابری صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے فلما فسجد فسد جدا ہوئے تالوت تالوت بالجنود لشکروں کے ساتھ قال کہا ان اللہ بے شک اللہ تعالی مبتلیکم آزمانے والے بنہر ایک نہر کے ساتھ فمن شرب جوش پیے گا من ہو اس سے فلیس منی بس نہیں ہے وہ مجھ سے ومن لم یطعم اور وہ شخص جو نہیں چکھے گا اس کو فإنہ بس بے شک وہ منی مجھ سے الا مگر من اغترف جس شخص نے لے لیا غرفتا ایک چلو بیادی ہی اپنے ایک ہاتھ کے ساتھ فشربوا منه بس پیا انہوں نے اس سے الا قلیلا منه مگر بہت ہی تھوڑے آدمی ان میں سے فلما بس جب جا بدہ پار کیا اس نہر کو ہوا اس تالوت نے والذین اور ان لوگوں نے آمنوا جو ایمان لائے باو ان کے ساتھ قالوا کہنے لگے ہو لا طاقت لنا نہیں ہے کوئی طاقت ہمارے لیے اليوم آج کے دن بجالوت جالوت کے ساتھ وجنوده اور اس کے لشکروں کے ساتھ قال الذين کہا ان لوگوں نے یظنون جو یقین کرتے ہو انہم بے شک وہ ملاق اللہ اللہ سے ملنے والے کم من فئت قلیلت اتنی ہی چھوٹی چھوٹی جماعتیں غالبائیوں فئت کثیرت بڑی جماعتوں پر بإذن اللہ اللہ کے حکم کے ساتھ واللہ اللہ تعالی مع الصابرین صبر کرنے والوں کے ساتھ کل گزشتہ درس میں یہ بات جب قوم نے حضرت شموئیل علیہ السلام سے یہ بات کہی کہ آپ ضعیف ہو گئے بوڑھے ہو گئے آپ ہمارے لیے کوئی امیر مقرر کر دیں تاکہ ہم اس کے ساتھ مل کر جالوت اور اس کے لشکروں کے ساتھ مقابلہ کریں تو حضرت شموئیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے تالوت کا ذکر فرمائے کہ تالوت کو اللہ نے تمہارے لیے امیر منتخب اس پر انہوں نے کیلو کال کرنا شروع کر دیا
کہ وہ کیسے ہمارے اوپر امیر بن سکتے ہیں. ظاہری لحاظ سے کوئی مال و دولت نہیں، نہ ان کے خاندان میں کوئی نبی ہے نہ کوئی بادشاہ ہے، اسے ہمارے اوپر کیسے بادشاہ حاصل ہو سکتی؟ تو پھر ان کے لیے نشانی مقرر ہوئی کہ وہ تابوت جو تم سے جالوت اور اس کا لشکر چھین کر لے گیا تھا، اٹھا کر لے گیا تھا، وہ تابوت کے مقام کے سامنے ہوگا. اس نشانی کو انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اب یقین ہو گیا کہ واقعی یہ تابوت اللہ کی طرف سے امیر نامزد ہے. اب تابوت حکم دیا کہ جالوت اور اس کے لشکر کے مقابلے کی تیاری کروں، ہم نے فلاں دن یہاں سے نکلنا ہے. اور اس میں جو بچے ہیں، جو بوڑھے ہیں، جو معذور ہیں، وہ شریک نہ، یعنی بچوں کو بھی ساتھ نہیں لے کر جانا. بوڑھے ہیں جو جنگ کے قابل نہیں ہیں، وہ بھی پیچھے ہی رہیں. اسی طرح جو معذور ہیں وہ پیچھے. اب بنی اسرائیل سارے لڑائی کے لیے تیار ہو. مفسرین کلام نے لکھا ہے تقریباً 70,000 افراد تھے، یا 80,000 کی یہ جماعت تیار ہوگی ہم لڑنے کے لیے نکلیں. اب اتنی بڑی جماعت جس میں نوجوان بھی ہیں اور اسی طرح کچھ بڑے عمر کے ہیں، پھر اسی طرح بیچ میں منافق قسم کے لوگ بھی چلنے والے ہیں، اس طرح یہ سارے ملے جلے لوگ جا رہے ہیں. اب اللہ رب العزت کی طرف سے حضرت شمویل علیہ السلام کو حکم ہوا کہ یہ جب جالوت کے لشکر کی طرف بڑھ رہے ہیں، جالوت کا لشکر اس وقت بیت المقدس اور اس کے ارد گرد علاقوں پر اس نے قبضہ کیا ہوا تھا، وہاں ٹھہرے تھے، اس لیے اللہ رب العزت نے بطور آزمائش یہ مقرر کیا کہ تمہارے راستے میں ایک نہر آتی، اس نہر سے جب تم گزرنے لگو تو اس میں سے جو آدمی پانی نہیں پیے گا بالکل، یا ایک چلو زیادہ سے زیادہ وہ پی لے گا، تو اس آدمی کے اندر طاقت ہوگی جالوت اور اس کے لشکر کے ساتھ لڑنے، اور جو پیٹ بھر کر پیے گا وہ جنگ کے قابل نہیں ہوگا. یہ بات مقرر کر دی حضرت شمویل علیہ السلام نے اللہ رب العزت کے حکم سے، اور تالوت کو یہ بات بتلا دی. ایک قول کے مطابق. دوسرا قول یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے الہام تالوت، کیونکہ نبی نہیں تھے، نبی کے پاس اللہ کی طرف سے وحی آتی، اللہ اپنے نیک بندوں کے دل میں بات ڈالتے ہیں جسے الہام کہا جاتا ہے. جس طرح شیطان کو اللہ نے قدرت دی ہے وہ دل میں وساوس ڈالتا ہے، برے خیالات ڈالتا ہے، تو یہ وساوس شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں، اور نیک باتوں کا الہام یہ فرشتوں کی طرف سے ہوتا ہے. تو اس لیے فرمایا کہ ان کے دل میں الہام کے طور پر یہ بات ڈال دی کہ اپنے لشکر کا امتحان لے لو، تاکہ پتہ چل جائے کہ ان میں سے کون ایسے ہیں جو جنگ کے قابل ہیں. اس لیے جب یہ اس نہر کے قریب پہنچے، آج بھی یہ نہر موجود ہے، اردن اور فلسطین کے درمیان ہے، اردن اور فلسطین کے درمیان یہ نہر تھی، تو اس نہر کے اوپر سے انہوں نے گزرنا تھا. شدید گرمی کا موسم تھا. اب شدید گرمی کے موسم میں آدمی کو پیاس لگتی ہے، اور پھر یہ نہر کے متعلق تین باتیں مفسرین کرام نے لکھی ہیں. ایک تو اس زمانے میں اس کا پانی بالکل صاف شفاف ہوتا تھا، دوسرا میٹھا ہوتا تھا، اور تیسرا انتہائی لذیذ ذائقے والا پانی تھا. اب بنی اسرائیل کی جب نگاہ اس نہر پر پڑی، وہ دھوڑے جس طرح بھیڑ بکریاں ہوتی ہیں، پیاس جب لگی ہوتی ہے گرمی کے موسم میں پانی نظر آتا ہے دوڑ کر جاتے ہیں. اب انہوں نے ایسے پانی پیے جس طرح پیاسا اونٹ پانی پیتا ہے، پیاسے اونٹ جس کو پیاس بجھی نہ ہو پانی پیتا رہتا ہے خوب پانی. اب انہوں نے اتنا پانی پیا کہ ان کے پیٹ اس سے پھول گئے، مشکے بن گئی پڑی، خوب پانی. جیسے آج کل ہمارے یہاں رمضان میں گرمی تھوڑی سی ہوگی تو آپ نے افطاری کرتا ہے تو اوپر نیچے کوشش کرتا ہے 5-6 گلاس میں پانی پیے،
اور وہ اوپر نیچے پیاس تو اس کی بجتی نہیں، خوب پانی پینے کی کوشش کرتا ہے، اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ پیٹ پھول جاتا ہے، پھر کہتے ہیں پیٹ وزنی ہو جاتا ہے، بھاری ہو جاتا ہے، بھاری پان پیدا ہو جاتا ہے اسے. اس لیے یہی حال ان کے ساتھ. تو یہ ایک آزمائش تھی اللہ رب العزت کی. اور مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ امیر لشکر کے لیے یہ جائز ہے کہ وہ اپنے فوجیوں کا امتحان اور آزمائش لیتا ہے، جیسے حضرت عبداللہ بن عضافہ السامی رضی اللہ تعالیٰ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں امیر لشکر بنا کر بھیجا. جب ایک جگہ پر پہنچے تو انہوں نے اپنے لشکر کا امتحان لیا. امتحان کیسے لیا؟ فرمایا آگ جلاؤ، آگ جلائیں، فرمایا اس کے اوپر سے آپ گزر جائیں. اب آگ کے اوپر سے گزرنا بڑا مشکل کام، لیکن آپ نے لشکر کا امتحان اس طرح لے لیا، کیا یہ آگ کے اوپر سے گزرتے ہیں یا نہیں؟ تو اطاعت نے امیر لازم ہونے کی وجہ سے لازم تھا کہ یہ آگ سے گزرے، صحابہ اس کے اوپر سے گزر گئے، کچھ بھی نہیں ہوا. اس لیے فرمایا کہ کبھی کبھی امیر لشکر کی آزمائش، امیر لشکر کو یہ اجازت ہے کہ آزمائش. اللہ رب العزت خود بھی بسا اوقات بندوں کی آزمائش اس طرح لے لیتے. حدیبیہ کے مقام پر جب مسلمان 1400 کے قریب ٹھہرے ہوئے تھے، کافروں نے مکہ میں داخل ہونے سے روک دیا، تو اللہ رب العزت نے وہاں امتحان لیا. امتحان کیسے لیا؟ کہ ان کے خیمے جو لگے ہوئے تھے جہاں مسلمان ٹھہرے ہوئے تھے، ارد گرد پرندوں کی کثرت بھیج دی، بہت زیادہ مقدار. اگر مسلمان چاہتے اپنے ہاتھ سے پکڑ سکتے تھے، اگر چاہتے تیر و تلوار سے ان کا شکار کر سکتے تھے. تو حالت احرام میں ہونے کی وجہ سے ان کا شکار حرام تھا. اللہ رب العزت نے وہاں اس آزمائش لی اور یہ سارے صحابہ اس میں کامیاب ہو گئے. تو یہاں پر بھی یہ تالوت، انہوں نے امتحان لیا، یا تو اللہ نے دل میں یہ بات ڈال دی بطور الہام، یا حضرت شمویر علیہ السلام کو بدریہ وحی بتلائی گی، انہوں نے تالوت کو بتلایا، اور تالوت نے ابھی اپنے لشکر میں اعلان نہیں کیا، جب اس نہر کے قریب پہنچے اس وقت اس خبر کو پھیلا دیا. تو فرمایا فلم ما فصل، بس جو جدا ہوئے تالوت و تالوت بل جنود لشکروں کو لے کر، جب یہ اپنے شہر سے نکلے اس وقت 70-80 ہزار کی تعداد. پالا اب چلتے چلتے نہر کے قریب پہنچے، اب تالوت نے یہ اعلان کر دیا، ان اللہ مبتلیکم بنہر، بے شک اللہ تمہیں آزمانے والے ہیں نہر کے ساتھ. فمن شرب منہ فلیس منہ، جو آدمی اس نہر سے پیے گا وہ مجھ سے نہیں ہوگا. مجھ سے نہ ہونے سے مراد یہ وہ میرے ساتھ مل کر جالوت اور اس کے لشکر کا مقابلہ نہیں کر سکے. اس لیے فرمایا فلیس منہ، وہ مجھ سے نہیں ہے. اس کے اندر بزدلی پیدا ہو جائے گی، آگے اس کی ہمت نہیں ہو. اب یہ جب لشکر شہر سے نکلا تھا، اس وقت حضرت داؤد علیہ السلام بھی اس لشکر میں تھے. حضرت داؤد علیہ السلام کی 6 بھائی تھے، وہ بھی اس لشکر کے اندر موجود تھے، والد بھی موجود ہے. اب یہ لشکر کے اندر چلتے ہوئے مفسرین کرام نے لکھا، جب حضرت داؤد علیہ السلام راستے میں چل رہے تھے، ایک پتھر نے آواز دی، خزنی، اے داؤد تو مجھے پکڑ لے، اٹھا لے. فبی اتقت الجالوت، میرے ذریعے سے تو جالوت کو قتل کر. حضرت داؤد علیہ السلام ابھی بھائیوں میں چھوٹے، نوجوان ہیں بالکل، تو فرمایا کہ انہوں نے اس پتھر کو اٹھا لیا اور اپنے تھیلے میں رکھ لیا. پھر اسی طرح تھوڑا سا آگے چلے، ایک اور پتھر نے آواز دی اور یہ کہا کہ خزنی، اے داؤد مجھے پکڑ لے. فبی اتقتل جالوت، میرے ذریعے سے تو جالوت کو قتل. وہ پتھر بھی اٹھا کر تھیلے میں رکھ، پھر آگے چلے، تیسرے پتھر نے آواز دی، وہ بھی اٹھا لیا. تو اس لشکر کے اندر یعنی داؤد علیہ السلام اور ان کے بھائی، ان کے خاندان کے لوگ بھی تھے سارے. اور پھر جب دریا کے قریب پہنچ گئے، اس نہر کے قریب پہنچ گئے، تو اکثریت دوڑ کر اس کے اوپر پڑ گئے. وَمَن لَمْ يَتَهَمُ، دوسری طرف یہ اعلان کیا کہ جو بالکل نہیں چکھے گا، فَإِنَّهُ مِنِّي، بس بے شک وہ مجھ سے ہو. تو ان میں جو بالکل کامل الایمان لوگ تھے، جن کا ایمان انتہائی کامل درجے کا، اونچے درجے کا، انہوں نے تو بالکل نہیں پیا.
آگے فرمایا اِلَّا مَنِ اخْتَرَفَ غُرْفَةً بِيَدِهِ، لیکن وہ شخص جس نے ایک چلو بھر کر پی لیا اپنے ہاتھ کے ساتھ، یعنی ایک بک بھی نہیں پی، صرف ایک چلو اتنا پانی، تو فرمایا جو آدمی اتنا پانی پی لے گا تو اس کو شریعت نے اجازت دی، یعنی تمہارے اتنا پینے کی اجازت ہے. تو فرمایا جنہوں نے اتنا پیا یہ کامل الایمان تھے، پہلے اکمل الایمان، اونچے درجے کے ایمان والے، اور جنہوں نے ایک چلو پیا وہ اس سے کم درجے کے ایمان والے تھے، ان کے ایمان میں کمی تھی، ضعف تھا. اور جنہوں نے خوب پیٹ بھر کر پیا تو وہ انتہائی بزدلی ان کے اندر آ گئی، وہ آگے دریا کو بھی عبور نہ کر. تو قالوا لا طاقت لنا اليوم، تو فرمایا فشربوا منه، سب نے اس نہر سے خوب پی، الا قليلا منه، مگر ان میں بہت ہی تھوڑے لوگ بچے جنہوں نے بالکل ہی نہیں پیا، یا پیا تو ایک چلو پیا. مفسرین کرام نے لکھا 70 یا 80 ہزار کی تعداد میں سے صرف 313 تھے وہ بچے، یعنی اتنے بڑے لشکر میں سے اس آزمائش میں پاس ہونے والے 313 آدمی تھے ٹوٹل، 70-80 ہزار. تو فرمایا کہ فلمبا جا وزہو، پس جب عبور کیا اس نہر کو تالوت نے اور ان لوگوں نے جو ایمان لائے بیٹھے، یہ عبور کرنے والے دو قسم کے لوگ تھے، ایک جنہوں نے بالکل نہیں پیا، دوسرے وہ لوگ جنہوں نے ایک چلو پیا انہوں نے نہر کو. قالوا لا طاقت لنا اليوم بجالوت وجنود، تو جنہوں نے پیٹ بھر کر پیا وہ کہنے لگے، ان کے اندر بزدلی پیدا ہوئی، کم ہمتی پیدا ہوئی، کہنے لگے آج ہمارے لیے کوئی طاقت نہیں ہے جالوت اور اس کے لشکر کے ساتھ، یعنی جالوت اور اس کے لشکر کے ساتھ ہم مقابلہ نہیں کرتے. اب وہ بزدلی دکھانے والے پیچھے بیٹھے. قال الذين يظنون انهم ملاقوا الله، کہا ان لوگوں نے جو یقین رکھتے تھے کہ بے شک وہ اللہ سے ملے، یہ کون تھے؟ جو اکمل الایمان، جنہوں نے بالکل نہیں پیا، یا جنہوں نے ایک چلو پیا، انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں یقین ہے کہ ہم اللہ سے ملنے والے. کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت، پر میں کتنی چھوٹی چھوٹی جماعتیں تھی جو زیادہ جماعتوں پر غالب آگی، بِإذن اللہ، اللہ کے حکم کے ساتھ، واللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ. اللہ رب العزت سے دعا کہ اللہ ہمیں سنیں. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وما النصر الا رب اغفر وارحم وانت خير الرحم. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع كريم مجيب الدعوات. اللهم بارك لنا في وقت وفيما اعطيتنا وقت حاجتنا في الدنيا وافرتنا في الآخرة، وصلى الله تعالى عليه وسلم.